बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर अस्सलामु अलैकुम। हमने जो खिलाफ़त राशिदा में हिज़्ब मुखालफ़ के तसव्वुर से एक सिलसिला शुरू किया था। हमारी दूसरी नशिस्त हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में जब वो शख्सी हुकूमत क़याम हुई उसमें हिज़्ब मुखालफ़ का तसव्वुर था, और आज ये तीसरी नशिस्त में हम आपके सामने हिज़्ब मुखालफ़ का जो तसव्वुर अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वफ़ात के बाद जब यज़ीद की शख्सी हुकूमत क़याम हुई तो उसके हवाले से है कि जिसमें सैयदना इमाम आली मकाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने वो मयारात हिज़्ब मुखालफ़ के सेट किए जो रहती दुनिया तक जो है वो मैं समझता हूँ मिसाल रहेंगे। इस मौजू पे बात को आगे बढ़ाने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस बात को आगे पहुंचाने के लिए और इसमें सदका जारिया में शामिल होने के लिए इसे लाइक और शेयर कर दें। दोस्तों, जैसे कि मैंने पिछली नशिस्त में आपसे बात कही कि सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हुकूमत खिलाफत राशिदा नहीं थी और उम्मत का इस पर अमूमी तौर पर इस पर इजमा है। और दूसरे हज़रत अमीर मुआविया के दौर में हिज़्ब मुखालफ़ का जो रवैया था उसके साथ उनका जो सलूक था वो दोनों बातें डिस्कस करने वाली हैं। लेकिन हम देखते हैं कि ये एक मशावरती हुकूमत से ज़्यादा शख्सी हुकूमत थी जो कि इस्लाम का समझ लें कि एक माइल्ड पहलू था बाकी शख्सी हुकूमतों से। इसमें वो उस वक़्त की शख्सी हुकूमतों से खूबसूरती यहाँ बहुत थी, लेकिन बहरहाल इस्लाम के नुक़्ता नज़र से जो इसमें नई चीज़ें आ रही थीं वो बिल्कुल ही काबिल बर्दाश्त नहीं थी। उस दौर में बहुत सारे सहाबा ने अमीर मुआविया से जब इख्तलाफ किया तो उनको शहीद भी किया गया, और इस तरह से सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ऊपर सब व शतम, जिसको मैं समझता हूँ गाली गलौज तो नहीं कहूँगा, लेकिन ये हकीकी तौर पर तारीख़ी शहादत जो हमें लगातार दिखाई देती है कि आपके ज़माने में आपकी बरसर मेंबर मजम्मत ज़रूर की जाती थी, आपके मुखालफ आपके नुक़्ता नज़र को डिक्लाइन किया जाता था। ये भी एक नई रस्म थी जिसको किसी सूरत में सराहा नहीं जा सकता। लेकिन हज़रत अमीर मुआविया का दौर जैसे ही ख़त्म हुआ और यज़ीद की जिस तरीके से बैत करवाई गई और फिर यज़ीद की हुक्मरानी कायम की गई और उसमें बहुत सारे सहाबाए कराम ने भी और कई सुलहाए कराम ने उसकी बैत से इनकार किया। उन चार मेजर सहाबा जो हैं उनमें हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ात ग्रामी भी शामिल थे। आपने और दीगर सहाबा ने मदीना से निकल के मक्का का रुख किया और हज के दिनों में आप वहाँ पे इकट्ठे हुए। हज के दौरान बाकी सहाबाए कराम से आपने मशावरत की और उस मशावरत के बावजूद सहाबाए कराम का नुक़्ता नज़र ये था कि ये लोग जहाँ पे आप जा रहे हैं, जिन्होंने आपको दावत दी है, आपके लिए वो मुनासिब नहीं होगा, वो आपको धोखा देंगे। बहरहाल उन्होंने और इसके लिए हम एक आलाने जिहाद करते हैं, और चूँकि हज का मौका है तो मुख्तलिफ़ जगहों पे लोग आए हैं तो एक लश्कर के साथ यज़ीद की जो है उसकी बेखकनी की जाए। लेकिन सैयदना अमीर मुआविया हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो है वो बाकी सहाबाए कराम और दीगर सुलहा की बात से मुतफ़क़ नहीं हुए। लिहाजा उन्होंने अपने जो घर से अपने अजीज़ व अक़ारब के साथ जिन लोगों के साथ आप निकल कर आए थे, आप उस छोटे से काफ़िले के साथ कूफा के लिए रवाना हो गए। एक अहम बात जो मैं समझता हूँ कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मैं समझता हूँ कि उन्होंने हिज़्ब मुखालफ़ जो है वो अगरचे जैसे कि आजकल हमारे पास इलेक्शन होते हैं तो बनती है, तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो हैं उन्होंने उस ज़माने में, क्योंकि हिज़्ब मुखालफ़ की दो तरह की चीज़ें नज़र आती हैं। एक रोल जो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का था और हज़रत तलहा और ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा का था, और दूसरी तरफ हज़रत अमीर मुआविया का हज़रत अली के साथ रवैया था। तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का जो हम रवैया देखते हैं वो सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के तर्ज़ अमल पे हमें दिखाई देता है। उन्होंने वो जत्था नहीं बनाया, लेकिन उनके साथ लोग शामिल होते गए, यहाँ तक कि जब आपको महसूस हुआ कि आपकी कूफा वाले जो हैं वो सरनिगूं हो गए हैं तो आपने अपने साथ आने वालों से कहा कि वो उनसे अगर अलहदा होना चाहते हैं तो अलहदा हो जाएं, क्योंकि अब हालात दुरुस्त नहीं रहे।
تو یہ آپ کے اس اندر کے انسان کی پاسداری کی بات کرتے ہیں کہ وہ حکومت وقت کے خلاف لڑنا نہیں چاہتے تھے اور نہ ہی اس کے لیے کوئی ایسا موقع مہیا کرنا چاہتے تھے۔ لیکن جب آپ وہاں پہ گئے اور آپ سے وہاں کے مذاکرات اس کی وہاں کی جو فوج کے سپہ سالار سے ہوئے، تو اس میں آپ نے جو بڑی بات تھی کہ ان کو یزید کے ساتھ جو ہے وہ بات کرنے کا موقع دیا جائے، لیکن وہ لوگ جو تھے اس بات پہ مصر تھے کہ پہلے بیعت کریں۔ تو آپ نے کہا کہ میں بیعت جو ہے تب تک نہیں کروں گا جب تک یزید سے میرے براہ راست مذاکرات نہیں ہوتے۔ میں سمجھتا ہوں یہ اتنی خوبصورت جو آپ نے ان کو پیشکش کی تھی، لیکن وہ شاہ سے شاہ کے جو نوکر ہوتے ہیں اس سے آگے وفاداری شو کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان لوگوں نے آپ کی اس خوبصورت پیشکش کا جواب بہتر نہ دیا، یہاں تک کہ آخر کار آپ اپنے موقف پہ آپ اتنے صادق تھے کہ آپ نے اپنی اتنی شہادتیں دے دیں، اپنے بچوں کی، اپنے بھانجوں کی، اپنے بھائیوں کی، لیکن آپ کے جو استقلال ہے اس میں ذرا برابر بھی کمی واقع نہیں دکھائی دیتی۔ بالآخر جب آپ کا آخری وقت آیا تو آپ نے ان کے پاس پھر 3 شرائط رکھیں۔ ان میں سے ایک شرط یہی تھی کہ یزید سے ان کی براہ راست بات کرنے دو، اگر ہم بیٹھیں گے اور جو بھی فیصلہ ہوگا اس کے مطابق ہم معاملات کو چلا لیں گے۔ یہ دنیا کا کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے کہ جو اتنی بڑی قربانیاں دے کر بھی پھر بھی صلح اور صفائی کی بات کرے اور حکومت وقت کو وہ جو اس کی غلطیاں ہیں اس کو صحیح کرنے پہ قائل کرے۔ یہ ایک بہت خوبصورت موضوع ہے، اس کے اوپر بہت زیادہ ڈیٹیل سے بات ہو سکتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ امام عالی مقام جو ہیں وہ اللہ تبارک تعالیٰ کے پاک حبیب علیہ السلام کے نواسا ہونے کے ساتھ ساتھ نبی علیہ السلام کی انہوں نے جہاں خلافت راشدہ نے ایک حکومتی معیار سیٹ کیا، وہیں سیدنا امام عالی مقام نے حزب مخالف کا ایک مقام جو ہے، جو خوبصورت مقام جو ہے وہ سیٹ کیا کہ ریاست کو کیسے ٹھیک کرنا ہے اور ریاست سے لڑائی نہیں کرنی ہے، ریاست کے ایوانوں میں درستگی کے لیے اپنا دباؤ جو ہے اس کو ہٹانا نہیں ہے، اور اگر اس دباؤ کا یہ حال ہو کہ وہ کسی صورت میں بات ماننے کے لیے تیار نہ ہو تو بڑی سے بڑی قربانی بھی دینے سے گریزہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ وہ معیار ہے جس کے اوپر آج کی ہماری جتنی بھی دنیا کی سیاسی مخالفین جو حزب اختلاف میں ہوتے ہیں وہ شاید ہی اس معیار کو پا سکیں، کیونکہ اپنے اگر ارادے میں آپ مصمم ہیں اور اپنی جو آپ کی سوچ ہے اس کے آپ اپنے آپ کو حق بجانب سمجھتے ہیں تو پھر اس کے لیے آپ اپنی قربانی دیں گے تو پھر آپ حسین بن جائیں گے۔ مقام حسین جو ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ انہوں نے یہ کہنا کہ وہ سیاسی طور پر نہیں آئے تھے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لیے نہیں آئے تھے کہ وہ اپنے آپ کو یزید سے افضل سمجھتے تھے، یہ تو اپنی جگہ پہ تھا کہ ان سے وہ افضل تھے، لیکن اصل بات یہ تھی کہ یزید کی حکومت قائم ہونے سے بہت ساری ایسی قبیح رسمیں امت میں داخل ہونے والی تھیں اور ہو سکتی تھیں جن کو روکنے کے لیے آپ نے یہ اتنی بڑی قربانی دی، اپنے بچوں کی، اپنے گھر والوں کی تکلیفوں کو آپ نے برداشت کیا اور یہاں تک کہ اپنی شہادت بھی قبول کی۔ ہم بدقسمتی سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس شہادت میں جو آپ کا ایک سیاسی قد کاٹ ہے اور آپ کی جو حیثیت ہے ایک قائد حزب اختلاف کی، اس کے اوپر جو گفتگو کرنے کی ضرورت تھی تاکہ آئندہ کی حکومتیں حزب مخالف کے ساتھ کیسا بیہیویئر کریں اور حزب مخالف کو کن قدروں کا خیال کرنا چاہیے اور قائد حزب اختلاف جو ہے ان کو کہاں تک قربانی دینے کی ضرورت ہوتی ہے اگر وہ اپنے عہد میں سچے ہیں۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مقدسہ نے ایک ایسا معیار حزب اختلاف کے طور پہ قائم کیا اور ایسی آپ نے وہاں پہ قدریں سیٹ کیں جو آئندہ کی جو قیامت تک آنے والی حکومتیں ہیں ان کے لیے ایک معیار ہے، اور وہ علیحدہ بات ہے کہ آپ کی شہادت سے لوگوں نے نجائز فائدے اٹھائے، کسی نے سیاسی طور پر، کسی نے مذہبی طور پر اور کسی نے اپنے شخصی طور پر اپنے مفادات کو جو ہے آگے رکھا، اور اس موضوع پر بھی انشاءاللہ ہم اختصار سے بات کریں گے۔ امید ہے جو لوگ ہماری یہ بات سن رہے ہیں اس بات کے اوپر غور کریں اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس عظیم قربانی کا جو سیاسی پہلو ہے اور جو آپ نے امت کے لیے احسان کیا تھا وہ اس کے اوپر بات کریں گے، کیونکہ دوستو یہ جو آج کل ہمارا ذہن بنا دیا گیا ہے کہ سیاست اور مذہب
دین علیحدہ علیحدہ چیزیں ہیں۔ حالانکہ اقبال نے کہا ہے کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی۔ دوستو اسلام ہی، چاہے وہ حکومت میں ہو بندہ یا حکومت سے باہر ہو، مسلمان جو ہے ہر ایک آدمی جو ہے وہ سیاسی طور پر بیدار ہے، ذمہ دار ہے۔ نہ صرف یہ کہ وہ خود اچھا عمل کرے اور دوسروں کو بھی کہے، بلکہ آپ بھی برے کام سے باز رہے اور دوسروں کو بھی باز رکھنے کی کوشش کرے۔ وہ علیحدہ بات ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو قرآن مجید میں کہا ہے کہ تم میں سے ایک ایسی جماعت ہونی چاہیے جو لوگوں کو نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے۔ میرے نقطہ نظر سے یہ خلافت راشدہ کی طرف تو اللہ تعالیٰ کا اور اسلامی حکومتوں کی طرف اللہ تعالیٰ کا اشارہ ہے کہ حکومت جو ہے بنیادی طور پر ایک ایسی مخصوص جماعت ہوتی ہے جو کہ جس کی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ وہ معروف کو بڑھائے اور نہی سے جو منکرات ہیں ان سے لوگوں کو باز رکھے۔ امید ہے کہ آپ لوگ ان چیزوں کو مد نظر رکھیں گے اور ہماری اس بات میں اگر آپ لوگوں کو کوئی اختلاف ہو، کوئی سوالات ہوں تو آپ کو ویلکم کیا جائے گا انشاءاللہ۔ وما علینا الا البلاغ۔